تو فنا کے سامنے، ایک نہ ایک دن پیش ہوگا تو فنا کے سامنے، چل نہیں سکتی کسی کی، چل نہیں سکتی کسی کی، کچھ قضا کے سامنے، ایک نہ ایک دن پیش ہوگا تو فنا کے سامنے، چھوڑنی ہوگی تجھے دنیا فانی ایک دن، چھوڑنی ہوگی دنیا فانی ایک دن، ہر کوئی مجبور ہے، ہر کوئی مجبور ہے حکم خدا کے سامنے، ایک نہ ایک دن پیش ہوگا تو فنا کے سامنے، مستقل رہنا ہے لازم اے بشر تجھ کو صدا، رنج و غم یا سو علم، رنج و غم یا سو علم، فکر و بلا کے سامنے، ایک نہ ایک دن پیش ہوگا تو فنا کے سامنے، بارگاہ عزدی سے تو نہ یوں مایوس ہو، بارگاہ عزدی سے تو نہ یوں مایوس ہو، مشکلیں کیا چیز ہیں، مشکلیں کیا چیز ہیں، مشکل کشا کے سامنے، ایک نہ ایک دن پیش ہوگا تو فنا کے سامنے، حاجتیں پوری کریں گے کیا تیری عاجز بشر، حاجتیں پوری کریں گے کیا تیری عاجز بشر، کر بیاں سب حاجت
در بیان سب حاجت حاجت روا کے سامنے ایک نہ ایک دن پیش ہوگا تو فنا کے سامنے راستی کے سامنے کب جھوٹ پھلتا ہے بھلا راستی کے سامنے کب جھوٹ پھلتا ہے بھلا قدر کیا پتھر کی لالے قدر کیا پتھر کی لالے بے بہا کے سامنے ایک نہ ایک دن پیش ہوگا تو فدا کے سامنے چل نہیں سکتی کسی کی چل نہیں سکتی کسی کی کچھ قضا کے سامنے ایک نہ ایک دن پیش ہوگا تو فنا کے سامنے سامنے